بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زيني فيه بالستر والعفاف واسترني فيه بلباس القنوع والكفاف واحملني فيه على العدل والإنصاف وآمني فيه من كل ما أخاف بعصمتك يا عصمة الخائفين. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 12ویں روزے کی دعا اور اس کا ترجمہ. اے اللہ، آج کے دن مجھے پردے اور پاک دامنی سے زینت دے، اس میں مجھے قناعت اور خودداری کے لباس سے ڈھانپ دے. الہی آمین. اس میں مجھے عدل و انصاف پر آمادہ فرما، اور اس میں مجھے اپنی پناہ کے ساتھ ان چیزوں سے امن دے جن سے میں ڈرتی ہوں. اے ڈرنے والوں کی پناہ گاہ. ثواب. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے 12ویں روزے میں دن کو تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کرنے کے لیے رکھا ہے، اور تمہاری نیکیوں میں وہ اضافہ فرمائے گا کہ ہر نیکی کے بدلے 1,000,000 نیکیاں لکھے گا. سبحان اللہ. یہ 12ویں روزے کی فضیلت ہے اور اس کا ثواب ہے. پروردگار سے دعا ہے کہ بحق محمد والے محمد اس خوبصورت مہینے میں ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما، اور پروردگار ہمارے عبادتوں کو ریاکاری سے پاک رکھ. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.